ایتسن کالج آل بوائز اسوسییشن کے سالانہ انتخابات کا سلسلہ جاری ہے اکوبا پائنیئرز اور اکوبا ریفارمرز کے درمیان مقابلہ ہو رہا ہے آپ کو بتاتے چلیں کہ اکوبا پائنیئرز کے شاہجہان ایوب صدر عثمان حق نائب صدر کے امیدوار ہیں تفصیلات جانتے ہیں اکمل سومرو سے اکمل بتائیے گا جی یہ ایتسن کالج کی اول بوائز اسوسییشن کے یہ سالانہ انتخابات کے لیے جو پولنگ کا وقت ہے وہ شروع ہو چکا ہے اور ان انتخابات میں مجموعی طور پر 2341 جو اولڈ ایتسونین ہیں وہ اپنے حق رائے کا استعمال کر رہے ہیں اور یہ دو پینل ہیں جن کے درمیان یہ مقابلہ ہو رہا ہے اس میں اکوبا ریفارمرز ہے اور اکوبا پائنیئر ہے جن کے درمیان جو ہے یہ آج کا الیکشن لڑا جا رہا ہے اور اس الیکشن میں سپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق بھی اپنا حق رائے دہی استعمال کر چکے ہیں اور اپنا ووٹ وہ کاسٹ کرنے کے لیے پہنچے تھے یہاں پر اب وہ اپنا ووٹ کاسٹ کر کے جا چکے ہیں میں بتا دوں اکوبا پائنیئرز میں شاہجہاں ایوب جو ہے وہ صدر کے امیدوار ہیں بہت شکریہ اکمل سمرو آپ کا